عدالت رکھتا ہوں آنکھوں میں حیاء دل میں غیرت اور توفیق شجاعت رکھتا ہوں بدر عمر عثمان و علی ارے چاروں سے محبت رکھتا ہوں جو چاروں سے محبت رکھتا ہے وہ اپنی حاضری کا ثبوت دے گا نعرہ تمام اعزاز دروش پیش کرو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں اور تلق ہے میرا اہل نگر کہ اس قبیلے سے خدا کو مانتا ہے جو محمد کے وسیلے سے پڑھئے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بشر دیا کردارا تینا پھلا تینا کلیا تینا رنگ برے گلزارا تینا کالی ازلپا نوری مکرا بابا کمستانی تجلا ہے مازاد دبایا تاہا پاک پشانی اکوار سبحان اللہ ما اجمل گا ما احسن گا ما اکمل گا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا مشتاقی اکی کتھے جا لڑیا ایک بار جنانے بیک لیا نہیں رکھ دے نظر شاہ کارا تے
حضرت علامہ مولانا مفتی ثاقب رضا زاہدی صاحب آپ ہماری اس محفل کی سٹیج کی زینت بنے ہم تمام احباب آپ کو دل کی ادا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں ایک شعر اور تھوڑی سی اس کی تشریح اور پھر اس کے بعد خصوص